السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں کفایت اللہ سنابلی۔ میں اپنی طرف سے اور آئی پلس کی ٹیم کی طرف سے تمام ناظرین کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تقبل اللہ منا ومنکم۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔